اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار پھر ہم آپ کی خدمت میں ایک نئے نسخے کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ میں حکیم مفتی محمد فیضان رضا طارق جہانگیری ابوالعلائی آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ چونکہ موسم سرد چل رہا ہے، سردی کا موسم ہے، لوگوں کے سینے خراب ہو جاتے ہیں، انہیں نزلہ زکام کی شکایت رہتی ہے، چھینکوں کی شکایت رہتی ہے، ٹھنڈ سینے میں بیٹھ جاتی ہے، ناک جو ہے بہتی رہتی ہے، اور سینہ چیسٹ انفیکشن جسے کہتے ہیں، سینے کا جو ہے مرض بگڑ جانا، چیسٹ انفیکشن وہ برقرار رہتا ہے، جس کی وجہ سے بخار جان نہیں چھوڑتا۔ اسی طرح سر میں نزلہ جم جاتا ہے اور ناک جو ہے بہتی رہتی ہے، اور رطوبت کی یا جسم میں زیادتی ہو، چونکہ سردیاں کیونکہ جو ٹھنڈا مزاج رکھنے والے، سرد مزاج رکھنے والے ہیں، انہیں سردیاں راز نہیں، اور جو ہے وہ بہت زیادہ جو ہے انہیں ان مسائل سے دوچار ہونا پڑتا ہے۔ تو ہم جو ہے یہ نسخہ اور بہت ہی معتبر، معتمد اور مستند نسخے کے ساتھ، چونکہ الحمدللہ ہم مجرب اور معمول مطب نسخہ جات لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں، جس سے سینکڑوں، اور یہ ایسا نسخہ کہ جس سے الحمدللہ بہت ہی زیادہ مریضوں کو افاقہ ہوتا ہے، فائدہ ہوتا ہے الحمدللہ۔ اس کے اجزاء کی طرف میں جو ہے آنا چاہوں گا۔ سب سے پہلے میں یہی کہوں گا کہ جنہوں نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا، وہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کر دیجئے۔ یہ 7 اجزاء ملاحظہ فرما رہے ہیں، 7 اجزاء ہیں، جس میں سب سے پہلے ملٹھی ہے، اور اس کے بعد عناب ہے، پھر سپستان ہے، اور اس کے بعد برگ بنفشہ ہے، زوفہ ہے، اور اڑوسا ہے۔ تو برگ اڑوسا، اس کے بعد جو ہے برگ بنفشہ، برگ اڑوسا اور زوفہ اور عناب، ملٹھی اور سپستان، یہ تمام جو ہے وہ اجزاء کو چونکہ ہم مطب کے حساب سے اور دواؤں جو ہے ہمیں زیادہ اس کا سیرپ بنانا ہے، اس وجہ سے ہم نے اس کی مقدار کو زیادہ رکھا ہے، اور اس میں 5 گرام جو ہے ہم نے جو ہے پودینے کا اس کے اندر اضافہ کیا ہے۔ تو یہ جو شربت ہم نے اس کا نام رکھا ہے جہانگیری کف سیرپ، کھانسی کے لیے، نزلہ زکام کے لیے بہت ہی زیادہ مفید ہے، اور سینہ خراب ہو، انفیکشن ہو جائے، اور جو ہے کھانسی جان نہ چھوڑتی ہو، سب امراض کے لیے، بیماری کے لیے لاجواب ہے، بے مثال ہے، اور جو ہے چاہے بچے ہو، بڑے ہوں، بوڑھے ہوں، سب کو یہ بے حد فائدہ دینے والی دوا ہے، یہ سیرپ ہے، لاجواب بے مثال سیرپ ہے، اور بہت ہی زیادہ اس سے جو ہے جلدی آرام آ جاتا ہے۔ تو ہم یہی کہیں گے کہ یہ دوا جو ہے کھانسی کے امراض کے لیے، اور سینے کی خرابی کے لیے، نزلہ زکام، اور جو ٹھنڈ بیٹھ جاتی ہے اور جان نہیں چھوڑتی، جو ہے سینہ بالکل، اکثر کچھ ایسے مریض بھی ہوتے ہیں گلا شکوہ کرتے ہیں کہ سینہ ان کا خراب ہی رہتا ہے، 6 مہینے 8 مہینے ہو جاتے ہیں، تو نزلہ جان نہیں چھوڑتا، تو ان سارے امراض کے لیے لاجواب، بے مثال اور ایک نایاب اور مستند معتبر نسخہ ہے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔